बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अली अमीन गंडापुर कल लाहौर जब पहुंचे तो जाहिर है उनको तकरीर नहीं करने दी गई और काला शाह काकू के ऊपर जो कुछ हुआ, जीटी रोड के ऊपर जो कुछ हुआ, वो जाहिर है कहानी है। और उसके बाद अली अमीन गंडापुर अपनी कमिटमेंट के ऐन मुताबिक जलसागाह जरूर गए और उन्होंने वहां पे कहा कि मैं वादे के मुताबिक पहुंच गया हूं, और हाजिरी लगाने के बाद वो चले गए। तो इत्तलात आज खैबर पख्तूनख्वा से ये आई थी कि अली अमीन गंडापुर जो कल तकरीर करना चाहते थे वो तकरीर आज करेंगे। जाहिर है कि आज इतवार भी था और फिर जब आपने सफर किया हो, यानी कल जलसा जिसने हम लाहौर में थे कवर करने वाले, तो हम भी कल थकावट के शिकार हुए और आज तकरीबन छुट्टी ही की। तो जिन्होंने कल पेशावर से लाहौर का सफर किया, फिर लाहौर से वापस पेशावर पहुंचे, तो वो तो थकावट होगी तो जरा लेट उठे। लेकिन यूं लगता है कि अली अमीन गंडापुर ने कल जो तकरीर करनी थी और कल जो उनको तकरीर नहीं करने दी गई, उन्होंने कल वाले जलसे का जो बदला है वो आज जरूर ले लिया है। अब आप कहेंगे कैसे? मैं आपके सामने वो जरा तफसीलात रखना चाहता हूं। आज बताया गया था कि अली अमीन गंडापुर जो है वो खिताब करेंगे, कौम से खिताब करेंगे, और उन्होंने खिताब आज किया है। अब इस सिलसिले में मैं एक तो उन्होंने मुखालिफत नवाज शरीफ को मुबारकबाद दी और शहबाज शरीफ के हवाले से उन्होंने तंज किया। कैसे? उन्होंने कहा कि आप यानी नवाज शरीफ को मुबारक हो, आपकी बेटी ने आपके रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। शहबाज शरीफ के लिए बुरी खबर है कि बूट पालशी में आपकी भतीजी ने आपको पीछे छोड़ दिया है। अच्छा, ये बात हो गई। उसके बाद जो रुकावटों वाली बात के ऊपर कि क्या उनके लिए कल रुकावटें थीं या नहीं थीं, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा कि रास्ता खुला होने का झूठा बयानिया बनाया गया। 5:30 पर मैं काला शाह काकू पहुंचा, उससे आगे जो रुकावटें डाली गई वो सोशल मीडिया पर रिकॉर्ड है। 2 किलोमीटर तक जलसागाह में खारदार तारे लगाई गई, लेकिन मैं ज्यादातर इस पे बात नहीं करूंगा क्योंकि कम ज़रफ़ों से ज्यादा उम्मीद नहीं थी। ये उन्होंने बात कर दी उस हवाले से। फिर जो उन्होंने आज वो नारा लगाया जो तहरीक इंसाफ पहले भी लगाती है कि एक रियासत दो दस्तूर नामंजूर वाले। उन्होंने कहा कि कल जलसे के अंदर पंजाब हुकूमत ने स्टैंडर्ड टाइम वाली हरकत की, यानी आप यूं कहिए कि जिस तरह घड़ी देख रहे होते हैं कि 6 बजे और 6 बजे उन्होंने सब कुछ किया। उनका जो कुछ कल किया गया मैं उसकी मजम्मत करता हूं, और हमने स्टैंडर्ड टाइम का सिर्फ पीटीवी खबरनामे में सुन रखा है। इसीलिए हमारी तहरीक है कि इस मुल्क के अंदर 2 कवानीन राइज हैं, एक अमीर के लिए और दूसरा गरीब के लिए, और हम कहते हैं कि एक रियासत 2 दस्तूर नामंजूर। और लेकिन उन्होंने लाहौर वालों का शुक्रिया जरूर अदा किया और ये कहा कि मैं अहलियाने लाहौर का, पंजाब की अवाम का और पख्तूनख्वा की अवाम का इमरान खान की तरफ से शुक्रगुजार हूं कि आप सब ने मिलकर जलसे को कामयाब किया। अच्छा, जब ये बात हो गई, अब उसके बाद उनसे ये कहा गया, चूंकि कल वाले जलसे के अंदर शर्त नंबर 3 ये थी कि अली अमीन गंडापुर जो है वो माफी मांगेंगे। तो हुकूमत से पूछा था हमने कि उन्होंने माफी ना मांगी तो क्या करेंगे, तो हुकूमत ने कहा था देखें हम ये मुतालिबा तो कर सकते हैं ना कि वो माफी मांगे। तो अब अली अमीन गंडापुर ने क्या कहा है इस माफी वाले हवाले से? अली अमीन गंडापुर ने कहा कि माफी निश्ता, जो करना है कर लो, माफी को भूल जाओ। अब उन्होंने ये बात क्यों की है ये भी एक दिलचस्प है। उनका देखिए, मुझसे जो माफी मंगवाना चाहते हैं पहले वो इमरान खान से माफी मांगे, माफी वो मांगे जिन्होंने हम पर जुल्म किया है, और उन्होंने कहा कि हम इमरान खान के साथ खड़े हैं और जल्द उनको रिहा भी करवाएंगे। और उसके बाद उन्होंने कहा कि तगड़े हो जाओ, जो करना है कर लो, पर्चे काटने हैं काट लो। हम इमरान खान के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे, और ना सिर्फ उनको रिहा करवाएंगे बल्कि इमरान खान को जमहूरी तरीके से वजीर आजम बनाएंगे। अच्छा, अब उन्होंने माफी के हवाले से भी ये कहा कि जनाब नहीं मांगेंगे। फिर उन्होंने 2 कॉल्स दी हैं, एक जुमे वाले दिन की है और उन्होंने कहा है कि हम जुमे को मुल्कगीर एहतजाज करेंगे पूरे मुल्क के अंदर। उसके 3 उन्होंने स्टेजेस बताई हैं कि जुमे को वो एहतजाज क्यों कर रहे हैं। उसमें उन्होंने बताया कि आइन के तहफ्फुज के लिए, अदलिया की आज़ादी के लिए,
اور عمران خان کی رہائی کے لیے جمعے کو ملک بھر میں احتجاج کیا جائے گا۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ دیکھیے عدلیہ آزاد نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ ججز نے خط لکھ کے بتایا کہ ہمیں پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ ان کا آپ پریشرائز کرنے والوں کے نام لیں، تحریک انصاف آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ پھر انہوں نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ ہم فارم 47 کی حکومت کو بھی نہیں مانتے، فارم 47 کی کسی غیر آئینی ترمیم کو بھی نہیں مانتے، اور غیر آئینی ترمیم کے ذریعے قائم ہونے والی کسی غیر آئینی عدالت کو بھی ہم قبول نہیں کریں گے۔ اب اس کا مطلب کیا ہے کہ معاملہ تحریک انصاف بھرپور طریقے سے رنگ میں واپس آ رہی ہے، وہ بالکل بھی سپیس چھوڑ نہیں رہے، جو پولیٹیکل سپیس ان سے چھینی گئی تھی اس کا وہ تگڑا جواب دے رہے ہیں۔ جمعے کے بعد بات اتوار تک گئی ہے، اور کل تک چونکہ بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے کہ تحریک انصاف کا جلسہ فلاپ ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، بتائیں نا کہ جلسہ کامیاب ہے تو اگلا جلسہ کہاں پہ ہے، تو وہ بھی شک و شبہات جو ہے علی امین گنڈا پور نے دور کر دی ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے، جو آنے والا اتوار ہے، یعنی آپ 29 ستمبر اتوار والے دن علی امین گنڈا پور نے اعلان کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے ہوم گراؤنڈ میاں والی کے اوپر جلسہ کرے گی۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ابو ذر سلمان نیازی نے تجویز دی ہے، اس کا اعلان ہو جائے گا، تو وہ اعلان ہو گیا ہے، اور اب اتوار کو پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرے گی۔ لیکن صرف تحریک انصاف کے اس جلسے کی بات نہیں ہے، اس سے اگلی بات بھی ذرا اور دلچسپ ہے۔ میاں والی سے اگلا سٹاپ بھی انہوں نے بتا دیا ہے، اور اگلا سٹاپ نام سے ہی دلچسپ ہے۔ ان کا جی جو ہمارا اگلا سٹاپ ہے وہ راولپنڈی ہے، یعنی اس اتوار کو ہم میاں والی میں جلسہ کریں گے، اور اگلے اتوار کو ہم راولپنڈی میں جلسہ کریں گے، میاں والی اور میاں والی کے بعد راولپنڈی۔ اچھا، اس کے بعد آج چونکہ خیبر پختونخوا میں ایک واقعہ بھی ہوا، اور ان کی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ جی آپ تو جلسوں میں لگے، میں دیکھیں آپ کے صوبے کے حال کیا ہے۔ تو انہوں نے اس حوالے سے یہ کہا کہ عمران خان کی اچھی اور پاکستان کی اپنی خارجہ پالیسی کی وجہ سے ملک بھر میں امن و امان قائم ہوا تھا۔ خیبر پختونخوا کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، وہاں تحریک انصاف کی حکومت آنے سے پہلے آپریشن ہوتے تھے، لیکن تحریک انصاف کی حکومت آنے کے بعد خیبر پختونخوا میں امن قائم ہوا۔ اچھا، اس کے بعد اب ظاہر ہے کوئی بات بچتی نہیں ہے، اور اب جو تقریر کل ظاہر ہے وہ کرتے تو انہوں نے یہی باتیں کرنی تھی، لاہور میں کھڑے ہو کے میں نہیں مانگتا معافی، جلسے کا اعلان کرتے، اب انہوں نے کر دیا۔ دوسرا، اب ایک اور بات، مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بھی اپنا بھرپور حصہ ڈال رہے ہیں۔ آج ان کی پارٹی نے کہا تھا کہ وہ ملک کو دیکھتے ہیں کہ نئے الیکشنز ہونے چاہیے، تبھی مسئلے کا حل ہو سکتا ہے۔ چونکہ آج علی امین گنڈا پور کہہ رہے تھے کہ ہم کسی غیر آئینی ترمیم کو اور اس کے نتیجے میں قائم ہونے والی غیر آئینی عدالت کو نہیں مانتے، تو اس سلسلے میں مولانا فضل الرحمان نے آج خطاب کیا ہے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ عدلیہ کے اختیارات کو محدود کیا گیا یا بنیادی انسانی حقوق کا دائرہ تنگ کیا گیا تو پھر آئین ایک بیکار دستاویز بن جائے گا اور اپنی مؤثر حیثیت برقرار نہیں رکھ سکے گا۔ اور سچی بات تو یہ ہے کہ اس وقت ریاست کا اور ہم سب کا ایک ہی رشتہ ہے، آئین، لیکن شاید کسی نے قسم کھا لی ہے کہ ہم نے آئین کا بیڑا غرق کرنا ہے، اور ہم نے پاکستان کو واقعتاً ریاست بے آئین ثابت کرنا ہے۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، چونکہ اس حکومت کا ڈر یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب آئیں گے تو وہ شاید الیکشن کا آڈٹ کریں گے، اور چونکہ الیکشن تو پکڑا جائے گا فارم 47 کی بنیاد کے اوپر، تو وہ الیکشن اڑا دیں گے۔ لیکن آج جو غیر سرکاری ترجمان ہے، جس طرح منیف فاروق ہمیں بتاتے ہیں کہ وہاں بڑا غصہ ہے، وہاں کیا سوچا جا رہا ہے، تو انہوں نے آج ایک نیا شاہی فرمان جاری کیا ہے کہ چیف جسٹس کی اگر تبدیلی ہوتی ہے اور اس کے بعد اگر الیکشن کو کالعدم قرار دیا گیا اور اگر کوئی ایسا فیصلہ ہوا تو اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں جس طرح ہم نے الیکشن نہیں کروایا تھا، عدالت نے حکم دیا تھا اور ہم نے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کروایا تھا اور الیکشن نہیں ہونے دیا تھا، تو اگر آپ نے کالعدم قرار دے بھی دیا تو ہم نے انہی کو رکھنا ہے، ہم اس کو کالعدم نہیں کہیں گے۔ ٹھیک ہے، اس سے پاکستان کو کیا ہوگا یہ ہم سب جانتے ہیں۔ کون آپ کے پاس سرمایہ کاری کرے گا جس ملک میں کوئی عدالت کی سے نہ ہو؟ چلیں یہ بھی کر لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔